ایلیم سیپا پہلے میں آپ کو بتا چکا ہوں، اس کی کیا خاص علامتیں ہیں؟ الرجی ناک سے، یہ پیاز میں جو ہاں جس قسم کی کیا کیا ہیں؟ علامات ہوں گی. پیاز کی علامتوں سے مراد ہے کہ کریلے کے ساتھ پکایا جاتا ہے. بتائیں نا کیا ہے. پیاز چھیلنے سے جو ہاں جو علامتیں ظاہر ہوتی ہیں، مثلا ناک سے پانی بہتا ہے اور پھر آنکھوں میں کچھ تھوڑی بہت، لیکن سرخی نہیں ہوتی. آنکھوں میں سرخی نہیں ہوتی جی، لیکن آنکھوں کے لیے نرم ہے لیکن کانوں میں خراش. کانوں میں اس کا زور کانوں پہ ٹوٹتا ہے، آنکھوں کی بجائے. آنکھوں بالکل ٹھیک ہے. اور اس سے گلا بیٹھ جاتا ہے، اس سے بھی گلے پر بھی اندرونی طور پر زیادہ تیز ہے، آنکھوں کے لیے نرم ہے، اس لیے اس سے گلا زیادہ بیٹھے گا. یوفریزیا سے نہیں بیٹھے گا. یوفریزیا میں آنکھوں کی سرخی نمایاں، آنکھوں کو چھیلنے کا مادہ اس میں پانی میں زیادہ ہوتا ہے. اسی لیے میں نے بتایا تھا کہ رات سونے کے بعد کھانسی ہوتی ہے اور دن کو یوفریزیا کے مریض کو آرام رہتا ہے. اور ایلیم سیپا کو دن اور رات کا کوئی فرق نہیں. اس کی خراش سے جو کھانسی ہوگی وہ دن کو بھی ویسی ہوگی، رات کو بھی ایسی ہوگی. کیا وجہ ہے ڈاکٹر صاحب بتائیں؟ ایلیم سیپا اور یوفریزیا کے کھانسی کے مزاج میں یہ فرق کیوں ہے؟ آپ کو جب تک کیوں کی بات نہیں سمجھیں گے یہ باتیں یاد نہیں رہیں گی. جب ایک دفعہ کیوں سمجھ جائیں تو اتنی دلچسپ چیز ہے کہ از خود دماغ پر یہ باتیں نقش ہو جاتی ہیں. اس لیے پوچھتا ہوں میں. کیونکہ اس کا یوفریزیا میں آنکھوں پر زیادہ اثر ہوگا اور خراش زیادہ گلے میں نہیں ہوگی، تو پھر کھانسی نہیں ہونی چاہیے اصولی طور پہ. رات کو کیوں ہوتی ہے؟ رات کو میں پہلے ڈاکٹر صاحب کا امتحان لے رہا ہوں. احمد تو ناشتہ نہیں لے رہا. دونوں کے مزاج میں فرق یہ ہے، ایلیم سیپا گلے میں خراش پیدا کرتا ہے ویسے ہی، آنکھ میں نہیں کرتا. اس لیے قطع نظر اس کے کہ آنکھیں کھلی ہیں یا بند ہیں، یہ رات کو بھی نزلہ گرتا ہے تو گرتا رہے گا، دن کو بھی گرتا رہے گا اور خراش پیدا کرتا رہے گا. اس لیے ایلیم سیپا کی کھانسی میں آپ دن اور رات کا کوئی فرق نہیں دیکھتے. لیکن یوفریزیا کی کھانسی میں دن کو اس لیے آرام آتا ہے کہ اس کا زور آنکھوں کے راستے باہر نکلتا رہتا ہے اور آنکھوں میں خراش پیدا کر سکتا ہے، اندر نہیں کر سکتا. رات کو سونے کے بعد آنکھوں کا پانی بھی گلے میں اترتا ہے کیونکہ وہ شفا تو ہوئی نہیں، اور جب وہ گلے کی طرف اترتا ہے، لنگز میں جاتا ہے، تو چونکہ آنکھوں سے نکلنے والا پانی خراش والا ہے، اس لیے وہ پانی جب اندر اترتا ہے تو رات کو کھانسی پیدا کر دیتا ہے. اس لیے ہومیوپیتھک میں آپ پڑھیں گے رات کو عموماً سونے کے 2 گھنٹے کے بعد اس کا مریض کھانسی سے اٹھتا ہے. اب یہ 2 گھنٹے کیوں لوگ سوچتے نہیں، اگر غور کریں تو پتہ لگے گا کہ اس کو کچھ دیر خراش کو چاہیے نا، وقت لینے خراش پیدا کرنے کے لیے، اثر دکھانے کے لیے وقت چاہیے. تو آنکھ کا پانی بند ہوا اور اندر گرنا شروع ہوا، اور جب خراش پیدا ہو گئی تو پھر مریض کو اس کے بعد سے تکلیف شروع ہو جاتی ہے. اور بعض میں بڑی وائلنٹ کھانسی ہوتی ہے، اس کی آنکھ کی سرخی کی طرح اندر بھی ایلیم سیپا سے زیادہ سخت خوفناک کھانسی پیدا کرتا ہے. لیکن صبح مریض اٹھا، تھوڑی دیر کے بعد جب وہ خراش ختم ہوئی، آنکھیں سرخ، آنکھوں کا پانی جاری اور اندر سے آرام آ جاتا ہے. تو اس طرح آپ کو فرق سمجھنے چاہیے تاکہ از خود آپ کو یاد ہو جائیں. لیکسس کی طرح بائیں سے دائیں، یہ بھی ایک علامت ہے جو آپ کو پیش نظر رکھنی چاہیے. پیاز میں بھی یہ بات لیکسس کی طرح پائی جاتی ہے کہ بائیں سے دائیں حرکت کرتا ہے مرض. اس کا جو زہر ہے وہ عموماً دائیں طرف کو زیادہ پسند کرتا ہے، بائیں طرف کو، بائیں سے آغاز کرتا ہے، اور جب جسم اس کا دفاع شروع کر دیتا ہے اور بائیں طرف کو ٹھیک کرتا ہے تب یہ دوسری طرف پناہ لیتا ہے. تو اس کی عادات میں اوپر سے اندر کی طرف حرکت نہیں ہے بلکہ بائیں سے دائیں کی طرف حرکت ہے. ہاں وہ بھی بائیں، وہ ایل سے یاد ہوگا، یہ لیفٹ ٹو رائٹ. بالکل ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. اب ایل سے آپ کو رائٹ ٹو لیفٹ نہ یاد ہو جائے. ایل سے لیفٹ ہوتا ہے جی. لیکن ایک اور پرابلم آنے والی ہے آپ کے لیے، وہ بہت بڑی مصیبت ہے. لائکوپوڈیم رائٹ سے لیفٹ کی طرف جاتی ہے.
تو آپ کے ساتھ وہ رومال کی گانٹھوں والا حال نہ ہو جائے. ایک آدمی بھول جاتا تھا جی تو اس کو کسی نے کہا ایسوسیشن کے ذریعے یاد کیا جاتا ہے. تم یوں کرو کہ جو تمہیں کام کرنا ہے اس کے لیے رومال میں ایک گانٹھ دے دیا کرو. یہ عام ہندوستان میں مشورہ ہوا کرتا تھا. خیر وہ گانٹھ دے کے چلا گیا. اس نے کہا مجھے بازار جا کے مجھے یہ تو پتہ ہے کہ گانٹھ دی ہوئی ہے کچھ ہے لیکن وہ کیا ہے یہ یاد نہیں رہا. تو اس نے اس دوست سے شکوہ کیا کہ یہ تو کام نہیں کیا. اس نے کہا اس کے لیے یاد کرنے کے لیے دوسری گانٹھ دو. یہاں تک کہ اس کا سارا رومال گانٹھوں کا رومال بن گیا جس کا گت ہوتی ہے. اور آخری گانٹھ پر اس کو یاد نہیں آتا تھا کہ میں نے کیوں یہ دی تھی. اب ایل سے آپ نے وابستہ کر دیا اس کو اور آگے لائکوپوڈیم پڑھیں گے تو اس چکر میں نہ پڑ جانا. ٹھیک ہے. سانپ کے اندر عموماً بائیں طرف کا حملہ ہے. بعض سانپوں میں دائیں طرف کا ہے. اس طرح یاد رکھیں. اور عجیب بات ہے کہ سانپ اور پیاز کا بھی ایک تعلق ہے. سندھ میں سانپوں سے بچنے کے لیے یہ مشورہ دیا جاتا ہے کہ اپنے ارد گرد پیاز ڈال کے سو تو سانپ نہیں آتا. اور وہاں بعض سانپ ایسے ہیں جو آگ سے گھبراتے ہیں اور بعض اس سے آگ سے تو شاید سب سانپ ہی گھبراتے ہیں لیکن بعض سانپ پیاس سے خاص طور پر بڑا دور بھاگتے ہیں. اس لیے اس سے آپ کو یاد رہے گا کہ لیکسز اور ایلیم سیپا میں ایک طبی ایک جوڑ ہے اور ایک طبی منافرت بھی کہہ لیں. رائٹ جو ہوتی ہے وہ اس کا الیکٹریسٹی پازیٹیو کو ریپیل کرتی ہے. تو اس کے مزاج میں کچھ سانپ والی باتیں بھی ہیں معمولی. مگر زیادہ تر سانپ کے مزاج کی کون سی دوا بتائی تھی آپ کو میں نے؟ یہ تو خون کی ایمونیم کارب. وہ تو بہت گہری ہے. ایلیم سیپا کی نسبتاً سرسری علامتیں ہوتی ہیں. اب یہ معمولی بات ہے دائیں طرف سے شروع ہو کر بائیں طرف لیکن نزلوں کی پہچان میں آپ کو کافی مدد دے دیتی ہے. گلا خراب ہوتا ہے بائیں سے دائیں طرف. اگر وہ علامتیں ایکیوٹ نزلے کی شکل میں یعنی حاد نزلے کی شکل میں ہوں تو یہ مریض کہہ دے کہ اس کے ساتھ میرا گلا بھی خراب ہوا ہے اور بائیں طرف سے پہلے ہوا ہے. تو ایلیم سیپا کے لیے امکان ہے کہ وہ یہاں زیادہ اثر دکھائے. اگر اور علامتیں اس کی منفی نہ ہوں تو یہ کام آئے گی.